تیرے زمانہ تک دنیا تیرے زمانہ تک دنیا مدینے ورگا شہر لبیا تیرے زمانہ جس کی گنبد خضرا تکیا جس بھی گنبد خضرا تکیا اس کی کوٹھے قرار لبیا پھر زمانہ حد اس کھولنی اسے کول گیا مریم اسے کول گیا منگیا اسے تو جس بھی ٹکڑے زہرا لبے جس بھی ٹکڑے زہرا لبے اس جا ماشاء
ماشاءاللہ.